अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं कि हम रोज़ाना की बुनियाद पे आपकी खिदमत में कोई ना कोई रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर होते हैं। ठीक इसी तरह आज भी आपकी खिदमत में एक और रिएक्शन वाली वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। इस वीडियो का मज़ीद आगाज़ करने से पहले आप लोगों से छोटी सी गुजारिश करता हूँ, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तरफ, मिलते हैं वीडियो के बाद, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। I am born Muslim. But now are you a Muslim or not? I'm agnostic. Oh, so now you have left the religion of Islam. Yeah, I'm confused. Okay, fine. दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से इस अरबी मुर्तद मुसलमान ने सवाल करते हुए कहा कि मैं मुसलमान पैदा हुआ हूँ, मेरा मसला ये है कि मैं जब भी मुसलमानों वाले आमाल करता था, इसी दौरान डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इसे कहा कि आप मुसलमान हैं, आप गैर मुस्लिमों के बाद सवाल कीजिए। तो वो फौरन बोला कि मैं अब मुसलमान नहीं हूँ, अलियाज़ु बिल्लाह, मैं मुसलमान पैदा हुआ था, अब इस्लाम छोड़ चुका हूँ। फिर बोला कि मैं इस बात को क्यों समझ नहीं पा रहा जो आप या मेरे दोस्त मुझे समझाते हैं कि मैं नमाज भी पढ़ता था और मैंने उम्रा भी किया था, लेकिन फिर भी मैं गुनाहों से नहीं बच पाता था और हराम काम भी करता था। कभी मुझ पे ऐसी सुस्ती छा जाती थी कि मैं नमाज भी और दीनी आमाल भी सब छोड़ देता था। इस बारे में मैंने बहुत सारी किताबें पढ़ी और दूसरे मज़ाहिब को भी पढ़ा और इस्लाम पे बनी हुई बहुत सारी फिल्में भी देखी। फिर मैंने आपका वीडियो क्लिप भी यूट्यूब पे देखा। मेरे सर में अल्लाह और उसके रसूल के बारे में एक ही सवाल घूम रहा है, जो कि आपने भी एक वीडियो में कहा है कि अल्लाह सबका खालिक है और वो मखलूक नहीं, यानी उसे किसी ने पैदा नहीं किया। तो ये कैसे मुमकिन होगा कि जो पैदा नहीं हुआ और वो मौजूद हो, और अगर है तो हमें कैसे नजर आएगा और हम उसे कैसे देख सकेंगे, और हम अल्लाह को अगर मौजूद है तो कैसे महसूस करेंगे और उसे कैसे सुनेंगे और हम उसे कैसे पहचान सकेंगे जबकि उसे किसी ने पैदा ही नहीं किया। ये कैसे मुमकिन होगा? मेरा सवाल है और मैं इराक से आया हूँ। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे जरूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया कि भाई, आपके जवाब से पहले मैं आपको एक बात बताता चलूं, जब आप गुनाह करते हैं और नमाज में सुस्ती करते हैं और आप काफिर नहीं हो जाते, बशर्ते कि आपका अकीदा यही हो कि नमाज फर्ज है। अगर आप ये कहते हैं कि नमाज फर्ज ही नहीं है तो आप काफिर हो जाते हैं, और कभी आप मुसलमान हो के छोटे बड़े गुनाह भी करते हैं तो नाजायज तो होता है, लेकिन ये आपको दायरा इस्लाम से खारिज नहीं करते। और कभी ऐसा होता है कि शैतानी वसाविस आपको घेर लेते हैं कि आप मुस्लिम हैं और ये तुम्हारे आमाल दीन के खिलाफ हैं, और ये शैतानी वसाविस जारी रहते हैं यहाँ तक कि ईमान की कमजोरी को देखकर शैतान इंसान को काफिर बना देता है। लेकिन इस्लाम में इतनी रियायत है कि इन वसाविस से भी आप काफिर नहीं होते जब तक कि आप जुबान पे न लाएं। अब हम आते हैं आपके सवाल की जानिब कि आपने कहा कि मैंने आपका क्लिप सुना, आप सच्चे हैं कि मैंने कहा अल्लाह ताला खालिक है और उसे किसी ने बनाया ही नहीं। दोस्तों, मेरे हिसाब से तो ये सवाल बड़ा ही मुश्किल था। कमेंट करके बताएं कि आपको इस अरबी मुर्तद मुसलमान का सवाल कैसा लगा और इसके लिए दुआ भी करें, जो कि एक गलत सवाल था। फिर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि आपने कहा कि इस जात को देखना कैसे मुमकिन होगा जिसे किसी ने बनाया ही नहीं। कई दफा इस बात की तरफ ज़हन जाता है कि हर चीज का कोई ना कोई बनाने वाला है। जैसे ये कुर्सी किसने बनाई? भाई कारपेंटर ने। लकड़ियाँ कहाँ से आई? दरख्त से। दरख्त किसने बनाया? अल्लाह ताला ने। तो कम्युनिस्ट लोग यहाँ पे ये सवाल करते हैं कि जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो अल्लाह को किसने बनाया? तो भाई, इस बात का साफ जवाब ये है कि अल्लाह को किसी ने पैदा ही नहीं किया, क्योंकि जो पैदा होता है उसकी कोई ना कोई इब्तदा और इंतहा होती है। और याद रहे कि इब्तदा और इंतहा ये सिर्फ इंसान के जहन में पैदा होती है और ये सिर्फ इंसान के लिए ही बनी है। इसी वजह से इंसान के जहन में ये सवाल उठता है कि अल्लाह को किसने बनाया, जब अल्लाह ताला की ना इब्तदा है ना इंतहा है, क्योंकि हम बशर हैं और वो बनाने वाला है। ये हमारे और अल्लाह के दरमियान फर्क है। इसके बहुत सारे दलाइल हैं। एक ये कि ये मुमकिन ही नहीं कि अल्लाह ताला हमारे जैसे हैं। अगर अल्लाह ताला मेरे और आप जैसे हैं तो हम उनकी इबादत फिर क्यों करेंगे? अलियाज़ु बिल्लाह। तो अहमद मुर्तद बोला कि मैं समझ गया, लेकिन मैंने एक बड़े भाई से सुना है कि यानी बिग ब्रदर्स, जो कि एक कम्युनिस्ट मजहब का हिस्सा है, और ये बिग ब्रदर्स कंपनी बड़ी सियासी कंपनी है और आपकी सब बातों को मुख्तलिफ खुदाओं पे तत्बीक दे देते हैं।
اور پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ میں نے آج تک بگ برادرز کے بارے میں سنا ہی نہیں۔ تو احمد عربی مرتد بولا یہ بھی نظریاتی ادارہ ہے اور ان کا نظریہ ہے کہ جب آپ کا کوئی بڑا بھائی ہوتا ہے تو آپ کے لیے زندگی گزارنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا ہو جاتا ہے، یہ سب فرضیات ہیں، مفروضے ہیں اور سب سے بڑے لغویات ہیں کہ بڑا بھائی ہوگا تو زندگی آسان ہو جائے گی۔ ساری دنیا بگ برادرز کے ساتھ چل رہی ہے کیا؟ بہت سارے لوگ بگ برادرز کو جانتے اور مانتے تک نہیں مگر وہ خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ اور آپ نے کہا کہ میں کمیونسٹ ہوں، آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اسلامی کلمہ کا لا تو بول دیا نا کہ کوئی خدا نہیں الا اللہ کی ہم کوشش کر لیتے ہیں تو خوب تالیاں بجیں۔ تو جب بھی کوئی مجھے کہے گا کہ میں اللہ کے وجود کو نہیں مانتا، چاہے وہ کسی بھی نظریے کو ماننے والا آدمی ہو، تو میں اسے مبارکباد اس لیے دوں گا کہ وہ اپنے ماں باپ کے دین پہ نہیں ہے۔ باپ عیسائی تو بیٹا بھی عیسائی، باپ ہندو تو بیٹا بھی ہندو، باپ مسلمان تو بیٹا بھی مسلمان۔ لیکن میں ان سب کو ایک ہی سوال کرتا ہوں کہ تم لا علم ہو، نہ تو تمہیں سائنس کا پتہ ہے اور نہ ہی منطق اور لاجک کا۔ اور ان کو میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر کوئی چیز آپ کے سامنے ہو تو اسے کس نے بنایا؟ تو وہ کسی کاریگر کا ہی نام لیتے ہیں۔ تو پھر میں کہتا ہوں کہ جب ہر چیز کا کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے تو چاند کا بھی تو کوئی بنانے والا ہے نا، اور سورج کا بھی تو کوئی بنانے والا ہوگا، اور بگ بینگ کا بھی تو کوئی بنانے والا ہوگا۔ تو پتہ ہے ان کا جواب کیا ہوتا ہے؟ تو احمد عربی مرتد نے کہا کہ صاف ظاہر ہے وہ کسی نہ کسی کا نام لیں گے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ نہیں، وہ بولتے ہیں کہ یہ دنیا بگ بینگ سے ہی وجود میں آئی تھی، یعنی زمین اور آسمان ملے ہوئے تھے، ایک دھماکہ ہوا اور آسمان اوپر چلا گیا اور زمین نیچے رہ گئی۔ تو میں انہیں یہی پکڑتا ہوں کہ قرآن میں اس بگ بینگ کا ذکر 1400 سال پہلے سے موجود ہے۔ سورہ انبیاء میں آیت نمبر 30 میں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناہما، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ کیا کافر نہیں جانتے کہ زمین اور آسمان ملے ہوئے تھے اور ہم نے ان کو جدا کر کے اوپر نیچے کر دیا۔ سائنس نے 50 سال پہلے اس کو ڈسکور کیا اور قرآن میں یہ 1400 سال پہلے سے لکھا ہوا ہے۔ کس نے لکھا ہے اس قرآن میں؟ تو بولا ٹھیک ہے، یہ اس نے صحیح جواب نہیں دیا، پھیری مار گیا۔ پھر اگلا سوال شروع کر دیا، پھرا ہوا مسلمان ہے نا، پھیریاں تو مارے گا ہی۔ تو بولا کہ سائنس تو عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے سے تھی۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا بھائی آپ کا نالج بہت ہی کم ہے، اپنے مفروضوں کو چھوڑو، ان کی کوئی دلیل نہیں ہوتی۔ دلیل سے بات کرتے ہیں کہ زمین گول ہے، یہ بات سائنسدانوں کو 1577 عیسوی میں دریافت ہوئی، لیکن انہوں نے ساتھ ہی یہ کہہ دیا تھا کہ زمین پوری دنیا کا سنٹر ہے۔ کیا زمین پوری دنیا کا سنٹر ہے؟ زمین اپنے سیاروں کے ساتھ فضا میں تیر رہی ہے، بس یہ کہنا کہ زمین پوری دنیا کا سنٹر ہے اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ ہاں سیاروں کے درمیان میں ہے، ایک طرف سورج، ایک طرف چاند، ایک طرف مریخ، مشتری، زحل۔ تو احمد مرتد بولا کہ آپ نے زمین کے باہر کی زندگی کے بارے میں ابھی تک بات نہیں کی، میرا مطلب ہے علم بہت بڑی پاور ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ میں آپ سے صرف اتنا آسان سا سوال کرتا ہوں کہ مناظرہ تھوڑی کر رہا ہوں میں آپ سے، بلکہ اگر مناظرہ کرنا ہے تو مجلس کے اختتام پہ کمرے میں آ جانا، وہاں کر لیں گے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو سائنس میں لکھا ہے کہ زمین اور آسمان ملے ہوئے تھے پھر ہم نے ان کو جدا کیا، یہ قرآن میں کس نے لکھا ہے؟ اور آپ کسی اور مفروضے کو چھیڑ دیتے ہو۔ میں آپ کو آسان سوال کہہ رہا ہوں، جیسے 2 + 2 کا جواب کیا ہوگا؟ 4۔ اگر آپ 2 + 2 کا جواب 5 دیں گے تو آپ کسی مفروضے سے نہیں دے سکتے، بلکہ دلیل دینی پڑے گی، اور اس کی دلیل ہے ہی نہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ مجھے صرف ایک سائنسی ادارہ دکھا دو کہ جو کچھ بھی قرآن میں لکھا ہوا ہے کیا وہ پہلے سے جانتے تھے؟ نہیں نا، اب پتہ چلا ان کو بھی۔ تو جو سائنس کو اب پتہ چلا تو ان باتوں کو 1400 سال پہلے کس نے بتایا؟ مجھے ہاں یا نہ میں جواب چاہیے۔ تو بولا واقعی سائنس کو پتہ نہیں تھا۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ 10% بھی پتہ نہیں تھا۔ تو احمد عربی مرتد بولا کہ وہ کیسے؟ باولیون تو جانتے تھے کہ بڑے ستارے کتنے ہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ قرآن میں صرف ستارے تھوڑی ذکر ہوئے ہیں، یہاں تو ہزاروں چیزیں اور بھی ذکر ہوئی ہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ باولیون قرآن کے مطابق 100% ہر سائنسی تحقیق کو جانتے تھے کیا؟ تو بولا نہیں۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ باولیون تو 5% بھی نہیں جانتے تھے، پھر آپ ان پہ یقین کیوں کرتے ہیں؟ لہذا قرآن کا لکھنے والا اللہ تعالیٰ کے سوا کون ہو سکتا ہے تاکہ صحیح اور غلط کی پہچان ہو سکے؟ کچھ عرصہ پہلے بھی سائنس باولیون کے مفروضوں پہ کھڑی تھی، لیکن آج سائنس نے باولیون کے مفروضوں کو غلط ثابت کر کے چھوڑ دیا، لہذا یہ سائنسی علوم بھی قرآن نے 100% صحیح
کیے. لازم ہے کہ یہ پیدا کرنے والے کی طرف سے ہی 100% صحیح قرآن میں جمع ہوئے ہیں. دوستو پھرے ہوئے مسلمان کو واپس لانا اتنا آسان نہیں. جیسے بلڈنگ بنانا مشکل ہے اور اسے گرانا آسان، اسی طرح امام بنانا مشکل ہے اور مسلمان بنانا بھی مشکل ہے، لیکن اس کو کافر بنانا بھی آسان ہو جاتا ہے بعض دفعہ، کیونکہ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے. اسی وجہ سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ آپ جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ جسے چاہے گا اسے ہدایت بھی دے گا. دوستو کمنٹ میں اس بھائی کے لیے دعا ضرور لکھیں کہ اللہ تعالیٰ جلد خوشخبری دے کہ اس کو ہدایت مل چکی ہے، اور ہدایت ملنے کی امید بھی ہے کہ اس کے دل میں ایمان کی رمق ضرور ہے، کیونکہ اس نے عمرہ بھی کیا ہوا ہے. ایک دن اللہ اس کے ایمان کو ضرور جگائے گا، اور اپنے ایمان کے بارے میں اللہ سے ضرور مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو تمام مسلمانوں کو ایمان والی موت نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس احمد عربی مرتد کو بھی اسلام کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں. شکریہ. آج کی تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریئیکشن ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہیں. تو ناظرین چلتے ہیں، ملیں گے اگلی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.